إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في موضع آخر: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. فکر عقوبا کی کرے آج ہی بے خبر، فکر عقوبا کی کرے آج ہی بے خبر، کل نہ کرے کل کا کوئی بھروسہ نہیں، کل نہ آیا ہے اور نہ ہی آئے گا کل، کل تو کیا ایک پل کا بھروسہ نہیں. محترم حاضرین، تمام قسم کی حمد اور ثنا، ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور مناسب ہیں، جو تمام کائنات کا تن تنہا خالق اور مالک ہے. بعدہ صلاۃ و سلام پیش ہوں ان تمام ہستیوں پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی رہبری کے لیے دنیا میں مبعوث فرمایا، بالخصوص اس سلسلے کی آخری کڑی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار صلاۃ و سلام نازل ہوں، جن کی زندگی ہم سب کے لیے بہترین اسوہ اور نمونہ ہے. محترم حاضرین جمعہ، آپ کے سامنے سورۃ الانبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 1 کی تلاوت کی گئی. اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر بیان فرمایا کہ اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے حساب اور کتاب کا وقت قریب آ گیا ہے. وهم في غفلة معرضون، اور ان کا حال یہ ہے کہ یہ دنیا میں مست ہے، غفلت بھری زندگی بسر کر رہے ہیں، اعراض کرتے ہیں، پرواہ ہی نہیں ہے انہیں. آج کی 1400 سال پہلے یہ بات کہی ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی، وہ بھی سورۃ الانبیاء میں،
میں نبیوں کا تذکرہ ہے کہ لوگوں کا حال یہ ہے کہ یہ غفلت بھری زندگی بسر کر رہے ہیں. قیامت قریب ہے, حساب اور کتاب ہونے والا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی میں ہوں, میں اور قیامت ایسے ہی بھیجا گیا ہوں جیسے ہماری ان دو انگلیوں کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے یا بیچ میں کوئی چیز حائل نہیں ہے, ایسی ہی میرے بعد اور قیامت کے درمیان کوئی آنے والا نہیں. اب کوئی نبی نہ آئے گا, نہ کوئی رسول آئے گا, نہ کوئی کتاب نازل ہونے والی ہے, بس سب فائنل ہو چکا ہے, اب قیامت ہی قائم ہوگی. میرے بھائیوں اور دوستوں, اگر بات ایسی ہے کہ قیامت قریب ہے اور یہ بھی رب کا دو ٹوک فیصلہ ہے کہ حساب اور کتاب ہونا ہے, تو پھر یہ غفلت بھری زندگی کیوں, یہ سستی اور کاہلی کیوں, یہ پھر آخرت سے منہ موڑنا کیوں؟ آج ہم دیکھتے ہیں دنیا کے معاملے میں لوگوں کا حال یہ ہے کہ ہر آدمی چوکنا ہے, بچے سے لے کر بوڑھے تک, مرد سے لے کر عورت تک, اور غریب سے لے کر امیر تک, ہر آدمی دنیا حاصل کرنے میں کوشاں ہے, مکمل اس کے لیے کوشش کرتا ہے, چاہے رات کو نیند خراب کرنی پڑے, چاہے دن کا سکون غارت کرنا پڑے, چاہے جس چیز کی قربانی دینی پڑے, لیکن دنیا حاصل کرنے کے لیے ہر آدمی تیار ہے اور ہر ممکن اس کے لیے کوشش کرتا ہے اور ہر قربانیاں دینے کے لیے تیار ہے. میرے بھائیوں اور دوستوں, لیکن آخرت کے معاملے میں اتنا کاہل یہ اترا ہے, آخرت کے معاملے میں اتنا سست نظر آتا ہے کہ اسے پانچ وقت نماز پڑھنے کی بھی فرصت نہیں, اسے کلمے کے تقاضے معلوم نہیں ہیں, اسے اسلام کے مطالبات پتہ نہیں ہیں. یہ عالم ہے لوگوں کا میرے بھائیوں اور دوستوں, غفلت کا. آخر ایسا کیوں ہے, ایسا کیوں ہے جبکہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا کہ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, کہ جب سور میں پھونک مارا جائے گا, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, فرشتہ جو کھڑا ہوا ہے سور میں پھونک مارنے کے لیے اللہ رب العالمین کی حکم کی تعمیل میں کھڑا ہوا ہے, وہ بالکل ایکٹیو اور تیار ہے کہ کب رب کا آرڈر مل جائے اور ہم اس کو فالو کریں, یعنی ہم سور میں پھونک مار دیں. اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے کہ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, جب سور میں پھونک مارا جائے گا تو پھر کیا ہوگا, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ, تو تمہارے درمیان جو رشتے داریاں ہیں, تمہارے درمیان جو تعلقات ہیں, آپس کی جو رشتے داریاں ہیں, وہ کوئی بھی کام آنے والی نہیں ہے, سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے. تو فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, اور کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا, کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا. میرے بھائیوں اور دوستوں, اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا کہ فَإِذَا وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ, یہ اعمال نامہ وزن کیا جانا یہ حق ہے, اس دن تولا جائے گا. ہم جو بھی اچھائیاں کر رہے ہیں, جو بھی برائیاں کر رہے ہیں, یہ سب ہماری اچھائیاں اور برائیاں ایک دن اللہ رب العالمین ترازو لگائے گا اور ہماری اچھائیاں اور نیکیاں تولے گا. آپ اس حدیث سے اندازہ لگائیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کیا, کلمتان حبیبتان الی الرحمن, اللہ رب العالمین کے نزدیک دو کلمے بہت زیادہ محبوب ہیں, خفیفتان علی اللسان, زبان کے اوپر ہلکے ہیں, آدمی بآسانی سے ادا کر سکتا ہے, ثقیلتان فی المیزان, لیکن وزن کے اندر یہ بھاری ہیں, وزن کے اندر بھاری ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ
आमाल नामे वजन किए जाएंगे, तोले जाएंगे, और वो कलमे क्या हैं? सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। मेरे भाइयों और दोस्तों, इसी चीज़ को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा अल्लाह तबारक व तआला से कहा था कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे कोई ऐसा वजीफ़ा बता दे कि मैं जिसको मैं पढ़ूँ और पढ़ करके तेरे महबूब बंदों में हो जाऊँ, या इसी तरीके से हमारे आमाल अच्छे हो जाएं और बेहतर हो जाएं, सबसे मैं आगे बढ़ जाऊं। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, मूसा ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। क्या कहो? ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करो। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला, ये तो तेरे सारे बंदे पढ़ते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, मूसा तुमने कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह को क्या समझा? क्या समझा है कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह को? अगर कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह को तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और ज़मीन और आसमान के दरमियान जितनी चीज़ें हैं सारी चीज़ों को दूसरे पलड़े में रख दिया जाए, तो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा क्या हो जाएगा? भारी हो जाएगा। हमने क्या समझा? तो मेरे भाइयों और दोस्तों, इन हदीस से और इन आयतों से पता ये चलता है कि जो भी हमारे आमाल हैं, चाहे वो अच्छाइयाँ हों, चाहे वो हमारी नेकियाँ हों, चाहे वो हमारी बुराइयाँ हों, सब के सब एक दिन तौले जाएंगे। और फिर ये भी पता है कि जब क़यामत कायम होगी तो कोई किसी के काम नहीं आएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने क्या बयान फरमाया? फ़ला अंसा बबैनहुम यौमैज़िन वला यतसअलून। कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं होगा, कोई किसी का जो है पूछ गछ नहीं करेगा। फिर बयान फरमाया, फ़मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु, फ़मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु, जिसकी नेकियों का पलड़ा भारी हो गया, तो फ़ौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, समझ लो यही लोग कामयाब हैं, यही लोग कामयाब हैं। अवमन खफ़त मवाज़ीनुहु, लेकिन जिनकी नेकियों का पलड़ा हल्का हो गया, उठ गया, तो फिर क्या होगा? फ़ौलाइका अल्लज़ीन खसरू अनफुसहुम फ़ी जहन्नम खालिदून। ये वही लोग हैं जिन्होंने अपने आप अपना खसारा किया है, और ये जहन्नम के अंदर डाले जाएंगे, उसके अंदर वो हमेशा हमेशा रहेंगे। मेरे भाइयों और दोस्तों, ये सबको पता है कि क़यामत कायम होगी, हमारी नेकियां, हमारी बुराइयां सब वज़न किए जाएंगी, और वज़न करने के दरमियान जो आदमी नेकी ज़्यादा लेकर के आएगा वो जन्नत के अंदर जाएगा, और जो बुराइयां जो ज़्यादा लेकर के आएगा वो जहन्नम के अंदर दाखिल होगा। इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, हमें फ़िक्र होनी चाहिए आखरत की, हमें फ़िक्र होनी चाहिए क़यामत के दिन की, हमें फ़िक्र होनी चाहिए हश्र और नश्र की, हमें फ़िक्र होनी चाहिए जन्नत और जहन्नम की, ताकि हम इन तमाम चीज़ों को जो है दुनिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब बंदे बन जाएँ। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी पैदाइश किस लिए की? इस दुनिया में कोई भी चीज़ अल्लाह तबारक व तआला ने बेकार नहीं बनाया है। इंसान को इसलिए पैदा किया है ताकि वो मेरी इबादत करेगा, और इस इबादत के बदले में अल्लाह तबारक व तआला ने ये पूरी कायनात बनाई है। पूरी कायनात जो है, और कायनात के अंदर इतनी सारी चीज़ें पैदा की हैं कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतों को शुमार करना चाहो तो उसे शुमार नहीं कर सकते हो, गिन नहीं सकते हो। ये सब किसके लिए हैं? ये सब इंसान के लिए हैं। हम जानते हैं हमारे सरों के ऊपर ये पंखे लटक रहे हैं, हमारे कान के ऊपर या हमारे मुंह के सामने एक माइक लगा हुआ है, इसका एक मकसद है। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है ताकि ये मेरी आवाज़ को दूर तक पहुंचा सके। इस पंखे का मकसद ये है ताकि ये हवा दे सके, गर्मी से हमें बचा सके। लेकिन मेरे भाई और दोस्तों, अगर यही पंखा गर्मी से हमें ना बचाए, अगर ये काम ना करे, ये ना चले, तो फिर क्या होता है? अगर ये माइक हमारी आवाज़ दूर तक ना पहुंचाए, तो फिर क्या होता है? इंसान इसकी इसलाह की कोशिश करता है। अगर ये दुरुस्त हो जाए तो ठीक, और अगर ये दुरुस्त ना हो तो इसे इंसान डस्टबिन के अंदर डाल देता है, इसे कचरे के डिब्बे में फेंक देता है। ये हमारा वसूल है। तो भला बताइए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जब अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, अगर ये अपनी इबादत के अंदर कामयाब नहीं है, अगर ये इबादत को बजा नहीं लाता है, तो भला बताइए ये डस्टबिन में फेंके जाने के काबिल है या नहीं? अगर इसकी इस्लाह मुमकिन है तो ठीक है, अगर इस्लाह मुमकिन नहीं है तो ये कचरे के डिब्बे में ही जाएगा। और अल्लाह तबारक व तआला ने वो कचरे का डब्बा जहन्नम की शक्ल में बना रखा है, ये उसी के अंदर ले जा करके डालेगा। इसलिए ज़िंदगी के मकसद को पहचानो।
زندگی کے مقصد کو پہچانو، کس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، وہ صحابہ کرام تھے، وہ صحابیات تھیں کہ زندگی کے مقصد کو پہچانتی تھیں، تبھی تو انہیں رونا آیا کرتا تھا۔ حضرت عائشہ کی وہ روایت، ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا انہا ذکرت النار، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتے ہوئے بیان فرماتی ہیں کہ ایک دن ایسا ہوا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو رونا آ گیا، انہا ذکرت النار، انہیں جہنم کی یاد آ گئی، فبکت، تو وہ رو پڑی۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما یبکی کے، ما یبکی کے، اے عائشہ تمہیں رونا کس بات پہ آیا؟ قالت ذکرت النار فبکیت، وہ بیان فرماتی ہیں کہ مجھے جہنم کی یاد آ گئی اس لیے مجھے رونا آ رہا ہے، مجھے جہنم کی یاد آ گئی اس لیے مجھے رونا آ رہا ہے۔ پھر اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بات بتائیے کہ فہل تذکرون اہلیکم یوم القیامہ، فہل تذکرون اہلیکم یوم القیامہ، کہ کیا قیامت والے دن تم اپنے اہل و عیال کے بارے میں ایسی ہی فکر مند ہوگے؟ آج آپ نے مجھے روتا ہوا دیکھا، آپ بے چین ہو گئے، آپ نے سوال کر لیا کہ اے عائشہ تمہیں رونا کس بات پر آیا، مجھے رونے کی وجہ معلوم کر لی، سبب پوچھ لیا۔ ایک بات بتائیں، قیامت والے دن جب سب کے سب حاضر ہوں گے، اللہ رب العالمین کے ہاں حساب و کتاب ہو رہا ہوگا، کیا اس وقت بھی تم ہماری پوچھ گچھ کرو گے؟ فہل تذکرون اہلیکم یوم القیامہ، کیا تم قیامت والے دن اپنے اہل و عیال کے بارے میں پوچھو گے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اما فی ثلاثة موات، کیا بیان فرمایا؟ اما فی ثلاثة موات فلا یذکر احد احدا، اے عائشہ قیامت والے دن تین جگہیں ایسی ہوں گی جہاں کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا۔ پہلی جگہ عند المیزان، پہلی جگہ عند المیزان، حتی یعلم ایخف میزانہ ام یثقل، جب اعمال نامہ وزن کیا جا رہا ہوگا، ہمارے اعمال تولے جا رہے ہوں گے، ہمارے اعمال جب تولے جا رہے ہوں گے، اس وقت کوئی کسی کو نہیں یاد کرے گا، حتی یعلم ایخف میزانہ او یثقل، یہاں تک کہ جب تک وہ یہ نہ جان لے کہ آیا اس کے عمل کا، اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہے یا ہلکا ہے، جب تک یہ پتہ نہیں لگا لے گا تب تک کہ وہاں کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، اے عائشہ میں بھی یاد نہیں کروں گا۔ سمجھ گئے میرے بھائیوں اور دوستو، اسی دنیا کے اندر ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ایک کلو سبزی خریدنے جاتے ہیں مارکیٹ میں، ہم ایک کلو فروٹ خریدنے جاتے ہیں بازار میں، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ہماری نگاہ اور جو دینے والا ہے، بیچنے والا، میوہ فروش یا سبزی فروش یا سامان فروش، اس کی نگاہ بھی ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اسی کانٹے کے اوپر ٹک کے رہ جاتی ہے۔ کیوں، آخر ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، لینے والے کی نگاہ کانٹے کے اوپر اس لیے ٹکتی ہے کہ کہیں دینے والا کم نہ دے دے، اور دینے والے کی نگاہ کانٹے کے اوپر اس لیے ٹکتی ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا مال زیادہ چلا جائے۔ جبکہ یہ دنیا کا معاملہ ہے، اس دنیا کے اندر اس کی کمی اور بیشی پوری کی جا سکتی ہے۔ اگر کوئی آدمی 50 گرام، 100 گرام، 250 گرام، ایک چھٹاک اگر ہمیں کم دے دے گا، میرے بھائی اور دوستو، اس سے وہ امیر نہیں ہو جائے گا۔ یا اگر ہمارا مال کسی کے درمیان یا کسی کے پاس 100 گرام، 50 گرام زیادہ چلا گیا تو ہم غریب نہیں ہو جائیں گے، یہ عالم ہے اور اس کی کمی بیشی پوری کی جا سکتی ہے دنیا میں، لیکن آخرت میں ولا یسأل حمیم حمیما، جبکہ نہ کوئی دوست جگری دوست کسی جگری دوست کا پرسان حال ہوگا، یبصرونہم، آپس میں ایک دوسرے کو لوگ دیکھ رہے ہوں گے، یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبتی واخیہ وفصیلتہ التی تؤوی ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی، سب آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے، یبصرونہم، یود المجرم
لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی, اس دن مجرم چاہے گا, اس دن مجرم یہ اچھا کرے گا, اس کی یہ آرزو ہوگی کہ وہ فدیہ میں اپنے بیٹے کو دے دے. باپ چاہے گا کہ فدیہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ میرے بیٹے کو لے لے. وصاحبتہ, اور اپنی بیوی کو دے دے گا. واخی, اور اپنے بھائی کو فدیہ میں دے دے گا. وفصیلتہ التی توبی, اور اس سماج اور سوسائٹی اور معاشرے اور خاندان کو جو ہے فدیہ میں دے دے گا جس کے اندر پناہ لیا کرتا تھا میرے بھائی اور دوستوں. ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی, اسی طریقے سے روی زمین کی جتنی چیزیں ہیں سب اللہ رب العالمین کو دینے کے لیے کوشش کرے گا کہ اے رب تو اسے لے لے, میرے بھائی کو لے لے, میرے بیٹے کو لے لے, بیوی کو لے لے, بچوں کو لے لے, سب کو لے لے, پوری کائنات کو لے لے, لیکن ثم ینجی, مجھے نجات دے دے, مجھے چھوڑ دے, کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. میرے بھائی اور دوستو, ایسے موقعوں کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے, ایسے موقعوں کے لیے جو ہے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ایسے موقعوں کے لیے ہمیں اللہ رب العالمین کو یاد کرنے کے لیے فرصت نہیں ہے. میرے بھائی اور دوستو, ہم یہ لمحات اور ہم یہ اوقات اور ہماری یہ لحظات کہاں بسر ہو رہے ہیں, کس فکر میں ہم اس چیز کو بتا رہے ہیں, سوچنا چاہیے میرے بھائی اور دوستو, اور غور و فکر کرنا چاہیے. قیامت میں کوئی بھی کام آنے والا نہیں ہے. فلا انصاب بینہم, سارے حسب و نصب ختم ہو جائیں گے, کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا. میرے بھائی اور دوستو, یہی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے کہا کہ فلا یذکر احد احدا, کوئی آدمی کسی کو یاد نہیں کرے گا, اے عائشہ میں بھی یاد نہیں کروں گا. اور دوسرے, وعند الکتاب حین یقال ہا امقرؤ کتابیہ, اور جب اعمال نامے آپ کو سونپے جا رہے ہوں گے, آپ کے حوالے کیے جا رہے ہوں گے, جب آپ کو آپ کے دائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہوگا, یقال ہا امقرؤ کتابیہ, اور اس وقت کہا جائے گا کہ بھائی لے لو اپنا نامے اعمال, پڑھ لو, دیکھ لو, تم نے جو اس دنیا کے اندر 50 سالہ 60 سالہ کارکردگی کی ہے, دیکھو اسے پڑھو, یہ سب کچھ اس کے اندر درج ہے. انسان کہے گا لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها, اس نے تو کچھ بھی نہیں چھوڑا ہے ہمارے, نہ تو چھوٹے گناہ کو چھوڑا ہے, نہ اس نے ہمارے بڑے گناہ کو چھوڑا ہے, نہ اس نے ہماری چھوٹی نیکیاں چھوڑی ہیں, نہ ہماری اس نے بڑے بڑے نیکیوں کو اس نے چھوڑا ہے, سب کچھ اس نے شمار کر رکھا ہے. میرے بھائی اور دوستو, وہ وہاں سب پا لے گا. تو ہی نہ یقال ہا امقرؤ کتابیہ حتی یعلم, یہاں تک کہ وہ یہ جان لے کہ اس کا نام اعمال اس کو کہاں سے دیا جا رہا ہے, ام فی شمال ہی, ام فی یمین ہی, ام من ورائی ظہری, آیا اس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہے, یا اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہے, یا اس کے پیٹھ کے پیچھے سے دیا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے اس چیز کا تذکرہ سورہ حاقہ کے اندر بیان فرمایا کہ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, کیا بیان فرمایا, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جس کا نام اعمال اس کے دائنے ہاتھ میں دیا جائے گا, فَيَقُولُ هَا اُمْقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ, تو وہ کہے گا لوگوں سے, کہتا ہوا پھرے گا, بھائی لے لو دیکھو میرا نام اعمال, پڑھ لو مجھے رزلٹ مل گیا ہے. فَيَقُولُ هَا اُمْقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ, وہ کہے گا مجھے پتا تھا, میرا گمان تھا کہ مجھے حساب و کتاب ملنے والا ہے, انی ملاقن حسابیہ, فہوا فی عیشت الرادیہ, وہ من پسند باغات میں ہوگا, من پسند جنت کے اندر ہوگا, قطوفہا دانیہ, ایسے باغات کے اندر ہوگا جس کے پھل اس کے قریب ہوں گے. کلو وشربو ہنی ام بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, اور اس سے اس دن کہا جائے گا بھائی لو کھاؤ اور پیو ان دنوں کے بدلے میں جو دنیا میں تم کیا کرتے تھے, دنیا میں جو تم نے اچھائیاں کی تھیں, دنیا کے اندر جو تم نے نمازیں پڑھی تھیں, دنیا کے اندر جو تم نے سچائیاں اور نیکیاں کی تھیں, دنیا کے اندر تم نے جو بھی خیر صدقات اور خیرات کیے تھے, ان نیکیوں کے بدلے میں, ان اعمال کے عوض میں لو تم کھاؤ اور پیو, آج جنت کے اندر عیش کرو. میرے بھائی اور دوستو, پھر وہ سب کو دکھاتا پھرے گا. یہ دنیا کا, اسی دنیا کے اندر ہمارا بھی معاملہ ہے. بچہ اسکول جاتا ہے, سال بھر محنت کرتا ہے, پڑھتا ہے, لکھتا ہے, جب سال پورا ہو جاتا ہے تو اس کا ایگزام ہوتا ہے, ایگزام ہوتا ہے اس کا رزلٹ آتا ہے, جو بچہ پاس ہو جاتا ہے اس کو پاس کا رزلٹ دیا جاتا ہے, اور جو بچہ فیل ہو جاتا ہے اس کو فیل کا رزلٹ دیا جاتا ہے.
جو پاس ہو جاتا ہے وہ بھی اپنا رزلٹ لے کر کے آ کر کے اپنے گھر میں اور اپنے گھر والوں کو، خاندان والوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، سب کو دکھاتا پھرتا ہے، ممی پاپا دادا نانی پھوپھی یہ دیکھو یہ میرا رزلٹ ہے، میں پاس آ گیا ہوں، میری فرسٹ پوزیشن ہے، اسکول میں میرا پہلا نمبر ہے، میں پاس ہو گیا ہوں، مارے خوشی کے پھولا نہیں سماتا۔ ٹھیک یہی معاملہ قیامت والے دن بھی ہوگا، جب اس کا رزلٹ اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا تو پھر وہ سب کو دکھاتا پھرے گا۔ فیقول ہاؤ مقرو کتابیہ، وہ کہے گا لو بھائی لکھو دے میرا نام ہے، اعمال پڑھ لو۔ لیکن اس کے برعکس جس کا جو بچہ فیل ہو جاتا ہے، محنت نہیں کرتا، اس کا رزلٹ جب اس کے بائیں ہاتھ میں اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جاتا ہے یا اس کے ہاتھ میں جب اس کو سونپا جاتا ہے، پکڑایا جاتا ہے، تو پھر وہ 10 طرح کے بہانے بناتا ہے، میرے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی ہے، میرا نمبر کاٹ لیا گیا ہے، فلاں کو چٹنگ کرائی گئی ہے، یہ اس طرح کے بہانے بازیاں کرتا ہے، اور یہ کبھی اس پر اس کا دھیان نہیں جاتا کہ میں نے پڑھائی نہیں کی یا میں نے سال بھر محنت نہیں کی ہے، سال بھر میں گھومتا رہا اس وجہ سے میں فیل ہو گیا، یہ اس کا ذہن نہیں جاتا۔ ٹھیک یہی پوزیشن قیامت والے دن، یہ جو ہے جو گنہگار انسان ہوگا جس کا نام ہے اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ کہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا نقشہ کھینچا، وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ، لیکن جس کا نام ہے اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ، تو کہے گا اے کاش کہ میرا نام ہے اعمال مجھے نہ دیا گیا ہوتا۔ کیا کہے گا؟ اے کاش کہ میرا نام ہے اعمال مجھے نہ دیا گیا ہوتا، وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ، اور میں اپنا حساب و کتاب نہ پتا پاتا، یہ رزلٹ نہ دیا گیا ہوتا مجھے پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں پاس تھا یا فیل۔ یا لیتہا کانت القاضیہ، کاش کی وہی فیصلہ کن ہوتی، مر گئے تھے مرے ہی رہتے۔ یا لیتہا کانت القاضیہ، اے کاش کی وہی فیصلہ کن ہوتی، ایک بار موت آ گئی تھی، لوگوں نے دفنا دیا تھا، مر گئے تھے، مٹی میں مل گئے تھے، ہماری ہڈیاں سڑ گل گئی تھیں، پھر دوبارہ کس نے اٹھا دیا بھائی، کیوں اٹھا دیا؟ یا لیتہا کانت القاضیہ ما اغنا عنی مالیہ، دنیا میں تو میں نے بہت ساری مال و دولت جمع کیے تھے، اکٹھا کیے تھے، مالدار انسان تھا، ما اغنا عنی مالیہ، آج میرے مال نے مجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا۔ ما اغنا عنی مالیہ، دنیا میں میں مالدار تھا، بہت کمایا کرتا تھا، بڑے پیسے والے تھا، لکھ پتی تھا، کروڑ پتی تھا، لیکن آج اس نے مجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا۔ حلق عنی سلطانیہ، مجھ سے میری بادشاہت چھین لی گئی، دنیا میں میں عہدے دار تھا، پرائم منسٹر تھا، چیئرمین تھا، پردھان تھا، ناظم تھا، صدر تھا، سیکریٹری تھا، دنیا بھر کے عہدے ہمارے پاس تھے۔ حلق عنی سلطانیہ، مجھ سے میری بادشاہت چھین لی گئی، عہدے ختم کر دیے گئے۔ حلق عنی سلطانیہ خذوہ فغلوہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا یہ بکواس کرتا ہے، یہ بہت بکواس کرتا ہے، خذوہ فغلوہ، پکڑو اسے اور اس کے گلے میں توق ڈال دو، ثم الجحیم صلوہ، اور اس کو پھر جہنم کے اندر ڈال دو، جہنم کے اندر اس کو جھونک دو، ثم فی سلسلہ ذروہا 70 ذراعا فاسلکوہ، اور پھر اس کو 70 گز زنجیر کے اندر اسے جکڑ دو، 70 گز زنجیر کے اندر جکڑ دو، یہ ہل بھی نہ پائے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، وہ دن یاد کرو، یہ دن آنے والا ہے، کس غفلت میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اقترب للناس حسابهم فی غفلۃ موردون، لوگوں کے حساب اور کتاب کا وقت قریب آ چکا ہے، اور لوگ ہیں کہ غفلت میں، یعنی دنیا میں پڑے ہوئے ہیں، غفلت سے مراد ہم مفسرین نے بیان، دنیا میں ہم الجھے ہوئے ہیں اور اعراض کر رہے ہیں، بھول جا رہے ہیں، نماز پڑھنے نہیں آتے، فرصت نہیں ہے، نیند نہیں کھل رہی ہے، اگر کمانے کے لیے بات آ جائے رات کو تو رات کے 3 بجے اٹھ کے بھی چلے جائے گا یہ انسان، 3 بجے بھی اٹھ کر کے چلا جائے گا، لیکن آخرت کے لیے اس کو دن کے اجالے میں بھی فرصت نہیں ہے، ایسا عالم۔ میرے بھائی اور دوستو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اے عائشہ، جب نام اعمال سونپے جا رہے ہوں گے اور کہا جا رہا ہوگا کہ بھائی لے پڑھو اپنا نام اعمال، جب تک آدمی یہ نہ جان لے کہ آیا میرا نام اعمال میرے دائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہے یا میرے بائیں ہاتھ میں سونپا جا رہا ہے، تب تک کہ وہاں کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، اور ایک تیسری جگہ ہے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ایسا ان تین جگہوں میں سے ایک تیسری جگہ ہے وعند الصراط، وعند الصراط۔ صراط کا نام آپ نے سنا ہوگا، صراط کیا ہے؟ پل ہے، جہنم کے اندر ایک پل ہے اس کے اوپر بنایا جائے گا۔ وعند الصراط اذا وضع بین ظهر جہنم، اور صراط کے وقت جب تک آدمی اس کو پار نہ کر لے، جس پل کو، جس صراط کو جبکہ جہنم کے پیٹھ کے اوپر رکھا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا۔ تم میں کا ہر آدمی اس پل کو پار کرے گا، ہر آدمی، وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا، تم میں کا ہر شخص اس پر وارد ہوگا، اس پل کو پار کرنا پڑے گا۔ کان علی ربک حتم مقضیہ، یہ تمہارے رب کا دو ٹوک فیصلہ ہے، تمہارے رب کا یہ دو ٹوک فیصلہ ہے، ہر آدمی اس کے اوپر سے گزرے گا۔ ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا جثیہ، پھر ہم متقیوں کو نجات دے دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نیک لوگوں کو ہم نجات دے دیں گے، یعنی وہ پار کر لیں گے، پار کرا دیں گے ہم اسے۔ وَنَذُرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِسِيَا، لیکن ظالموں کو ہم گھٹنوں کے بل اس کے اندر پڑا ہوا چھوڑ دیں گے، ظالموں کو ہم اس کے اندر گھٹنوں کے بل پڑا ہوا چھوڑ دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، میرے بھائی اور دوستو، تو یہ پل صراط، ہم جاؤ اسی دنیا میں ہم لوگ بھی پل بناتے ہیں، سب کو پتہ ہے پل کہاں بنایا جاتا ہے، پل سمندر کے اوپر بنایا جاتا ہے، پل تالاب کے اوپر بنایا جاتا ہے، پل گڑھوں کے اوپر بنایا جاتا ہے، پل ندیوں کے اوپر بنایا جاتا ہے، عام جگہ پر پل نہیں بنایا جاتا۔ عام جگہ پر اگر عام راستے میں آپ پل بنانا شروع کر دیں، آدمی کہے گا پاگل ہو گیا، اس کے دماغی طور پر یہ ڈسٹرب ہے، ڈاکٹر سے کنسلٹ کی ضرورت ہے اسے، کیونکہ صحیح جگہ پر پل نہیں بناتا آدمی، خطرناک جگہوں پر پل بناتا ہے۔ ایسے ہی یہ جہنم کا پل، یہ آخرت کا پل جو ہے، خطرناک جگہ کے اوپر رکھا جائے گا، بنایا جائے گا۔ اور اذا وضع بین ظهر جہنم، وہ خطرناک جگہ کون سی ہوگی؟ جہنم کی پیٹھ ہوگی، جہنم کے اوپر بنایا جائے گا ایسے یہ پل، اور اس پل کو پار کرنا پڑے گا ہر آدمی کو، میرے بھائی اور دوست، ہر آدمی کو پار کرنا پڑے گا۔ اور جو نیک ہوگا اس کو پار کر جائے گا، اپنی نیکیوں کی کمی بیشی کی وجہ سے، کوئی تیز دوڑ کر کے، کوئی بجلی کی طرح، کوئی پل جھپکتے، جیسے بھی جس انداز میں کوئی جو ہے گھسٹتے ہوئے بہرحال پار کر جائے گا۔ لیکن جو ظالم لوگ ہوں گے، جو اس دنیا میں اچھائیاں نہیں کرتے تھے، لوگوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کیا کرتے تھے، اللہ اور اس کے رسول کی آیتوں کے ساتھ ظلم کیا کرتے تھے، تو ایسے لوگ جو ہے اس جہنم کے اندر گر جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اس کے اندر گرا ہوا بھی چھوڑ دے گا، گرا ہوا چھوڑ دے گا۔ یہ رب کا دو ٹوک فیصلہ ہے میرے بھائیوں اور دوستو، اس لیے ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے یہ تین جگہیں بیان فرمائیں کہ اے عائشہ، اما فی ثلاثۃ موات فلا یذکر احد احدا، تین جگہیں ایسی ہوں گی جہاں کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، وہاں ہم بھی تمہیں یاد نہیں کریں گے۔ میرے بھائی اور دوستو، صحابہ کرام کا واقعہ لیں، میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں اور بات پوری کر دیتا ہوں۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو آپ لوگ جانتے ہوں گے، مشہور صحابی رسول ہیں، ان 10 خوش نصیب صحابیوں میں سے ہیں جنہیں اس دنیا کے اندر جنت کی بشارت سنائی گئی ہے۔ ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے شروع شروع میں اسلام قبول کیا تھا، ان خوش نصیب صحابہ کرام میں سے ہیں جن کا نام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد خلافت کے لیے نامزد کیا گیا تھا، نام جو پیش کیے گئے تھے، ان صحابیوں میں سے ہیں، ان صحابہ کرام میں سے ہیں، ان جید علماء میں سے ہیں، ان جید مفتیوں میں سے ہیں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں فتویٰ دینے کی اجازت ملی ہوئی تھی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف ان صحابی میں سے۔ واقعہ میں آتا ہے مولانا عبد الرؤف صاحب رحمانی جھنڈا نگری نے اپنی کتاب ایمان و عمل کے اندر یہ واقعہ لکھا ہے
कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि हमेशा फजर की नमाज़ पढ़ाने के बाद मुक्तदियों के तरफ रुख किया करते थे। जब नमाज फजर पढ़ा लेते थे तो मुक्तदियों की तरफ रुख किया करते थे, रुख करके पूछते थे किसी ने आज कोई ख्वाब देखा है। अगर किसी ने कोई ख्वाब देखा होता तो आपसे ज़िक्र करता और आप उस ख्वाब की ताबीर जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने आपको सिखाई थी उसके मुताबिक आप उसको बयान फरमाते थे। हस्ब मामूल एक दिन आपने यही सवाल किया कि आज किसी ने कोई ख्वाब देखा। सहाबे किराम बैठे हुए थे, मुक्तदियों में से कोई आवाज़ नहीं आई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज ख्वाब मैंने देखा है। आपने बयान फरमाया आज ख्वाब मैंने देखा है। मैंने देखा, क्या देखा? मैंने ये देखा कि मैदान महशर कायम है, हिसाब व किताब हो रहा है। अरे अबू बकर सिद्दीक, मैंने तुम्हें ढूंढना चाहा, मैंने सोचा कि देखूं अबू बकर कहाँ हैं। बहुत ढूंढा, ढूंढने के बाद आखिरकार तुम मुझे अर्शे इलाही के नीचे नज़र आए। उसके बाद मैंने फिर हजरत उमर फारूक को ढूंढना शुरू किया, काफ़ी ढूंढने के बाद वो भी अर्शे इलाही के नीचे नज़र आए। फिर उसके बाद है अब्दुर्रहमान बिन औफ, मैंने उसके बाद तुम्हें ढूंढना शुरू किया कि अब्दुर्रहमान किधर है। बहुत ढूंढा लेकिन अब्दुर्रहमान कहीं नज़र नहीं आए। काफ़ी ढूंढने के बाद मुझे नज़र आए तो पसीने में शराबोर नज़र आए। मैंने पूछा अब्दुर्रहमान ये क्या हलिया बना रखा है, क्या पोजीशन है, ऐसे कैसे तुम परेशान हाल हो, पसीने में शराबोर कहाँ थे? जवाब दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे मेरी माल और दौलत का हिसाब और किताब हो रहा था, मुझसे मेरे माल और दौलत का हिसाब और किताब लिया जा रहा था, मैं वहाँ हिसाब और किताब में फंसा हुआ था। मजलिस के अंदर अब्दुर्रहमान इब्ने औफ बैठे हुए थे, जब ये ख्वाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुना तो बेतहाशा रो पड़े, आँखों से आंसू जारी हो गए और कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज ही मेरे पास माल तिजारत बहुत सारा आया हुआ है, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में सदका और खैरात करता हूँ, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला से ये दुआ कर दीजिए कि आखरत में अल्लाह तबारक व ताला हिसाब व किताब में मेरे लिए आसानी फरमाए, मेरे लिए आखरत में हिसाब व किताब में आसानी फरमाए, ये दुआ कर दीजिए। मेरे भाइयों और दोस्तों, ये वो सहाबी का वाकया है, बयान करने वाले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि मैंने देखा। और ये हकीकत है कि बनी आदम, ये आदम अलैहिस्सलाम की जो औलाद है, ये जब तक के इस चीज़ का हिसाब नहीं दे देगी ना, पाई पाई का, तब तक के क़यामत वाले दिन उसका एक कदम भी आगे नहीं बढ़ेगा, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ेगा कि तुमने पैसे कमाए कहाँ से और कमाने के बाद फिर खर्च कहाँ किए, इसका जवाब देना पड़ेगा हर आदमी। मेरे भाई और दोस्तों, इस चीज़ की फ़िक्र होनी चाहिए, आखरत की फ़िक्र होनी चाहिए। सहाबे कराम कितने फ़िक्रमंद थे, इस चीज़ का अंदाज़ा आप इस वाक़े से लगाइए। लेकिन आज हमारे हम बहुत सारी आयतें सुनते हैं, हम बहुत सारी तकरीरें सुनते हैं, बहुत सारी हदीसें सुनते हैं, बहुत सारे वाक़यात सुनते हैं और सुनने के हद तक ही महदूद भी रहते हैं, अच्छे से अच्छे वाक़ा सुन लेते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुरान की आयतें सुन लेते हैं, वो आयतें जिनके बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने बयान फरमाया कि अगर हम इसके उसको पहाड़ के ऊपर भी नाजिल कर देते, लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरायतहू खाशियन मुतसद्दियन मिन खशयतिल्लाह, ये अल्लाह के खौफ से थरथरा जाता, ये अल्लाह के खौफ से पहाड़ हिल जाता, ये अल्लाह के खौफ से मुमकिन होता कि ये पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो जाते, अल्लाह रब्बुल आलमीन की खशियत है, लेकिन इस इंसान के ऊपर असर नहीं हो रहा। मेरे भाई और दोस्तों, अक्सर का आलम यह है, कुरान पढ़ा जाता है हमारा दिल नरम नहीं होता, इतने दिल हमारे सख्त हो गए हैं, आखिर ऐसा क्यों, क्यों हम गफलत की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं? आखरत की फ़िक्र होनी चाहिए मेरे भाई और दोस्तों, कि आखरत की फ़िक्र करें। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि बार इलाहा हमें जब भी इस दुनिया के अंदर ज़िंदा रखे तो इस्लाम पर ज़िंदा रखे, और जब हमारा खात्मा तो ईमान बिल खैर हो। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि बार इलाहा हमारे दिलों में आखरत का खौफ पैदा कर दे। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है बार इलाहा दुनिया में जितने भी मुसलमान हैं परेशान हाल हैं तो उनकी परेशानी को दूर फरमा दे।
اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ دنیا میں جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں، پریشان حال ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی بیماری کو دور فرما دے اور ان کی پریشانی کو دور فرما دے، انہیں شفاء کاملہ عجلہ عطا فرما. آمین. وما علینا الا البلاغ. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.